आज हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे कि ये जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर साउथ अफ्रीका ने जो इज़राइल के ख़िलाफ़ एक केस फाइल किया है, उसकी दो हियरिंग्स 2 दिन की हियरिंग्स में साउथ अफ्रीका ने अपना केस प्रेजेंट किया और उसके बाद जो है इज़राइल जो है वो अपने आप को डिफेंड कर रहा है बेसिकली उन आर्ग्यूमेंट्स के ऊपर जो एलिगेशंस जो साउथ अफ्रीका ने इज़राइल के ऊपर लगाए। और मेनली जो साउथ अफ्रीका जो जेनोसाइडल एक्सपर्ट्स हैं वो कह रहे हैं कि साउथ अफ्रीका ने के लॉयर्स ने एक बहुत अच्छी एफर्ट की है और उन्होंने जो है बेसिकली अपने तौर पे तो अच्छी तरह से प्रूव किया कि बेसिकली जो इज़राइल के जो फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन चल रहा है वो जेनोसाइडल उसकी इंटेंट जेनोसाइडल है, क्योंकि उनके लीडर्स जिसमें उन्होंने जिक्र किया कि प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, डिफेंस मिनिस्टर है, एक फाइनेंस मिनिस्टर है और नेशनल सिक्योरिटी का मिनिस्टर है और उसके अलावा इंफ्रास्ट्रक्चर और के मिनिस्टर है। इन सब के उन्होंने बयान को लिस्ट किया कि किस किस तरह से इन्होंने कहा कि हम गज़ा को लेवल कर देंगे या इन सब को जला देंगे और सब टेररिस्ट हैं, हम सबको मार देंगे। इन्होंने सब बेसिकली इनके पॉइंट्स जो उन्होंने स्टेटमेंट्स बोली थी फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़, गज़ा के लोगों के ख़िलाफ़, वो सब लिस्ट की। उसके अलावा फिर उन्होंने बताया कि किस तरह से जो इनके मिलिट्री ऑफिसर्स हैं और जो फुट सोल्जर्स हैं जो गज़ा के अंदर गए उनके बयानात देखे, उनकी वीडियोस दिखाएं कि किस तरह से वो लोग खुश हो रहे थे जब उन्होंने जो है बटन दबा के बिल्डिंग्स तबाह की और किस तरह से उन्होंने वहाँ पर लूटा भी। एक और रिपोर्ट आई है इन रिसेंट डेज़ के तकरीबन टेंस ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर्स वर्थ ऑफ सामान जो है उसमें गोल्ड, पैसे, ज्वेलरी, इस तरह की चीज़ें इन सोल्जर्स ने लेके जो है गज़ा के जो रूइंस हैं उसमें से निकाल के बेची हैं और उसकी भी उन्होंने वीडियोस बनाई हैं। इन्हें खुद बेचते हैं और उसकी वीडियोस बना रहे हैं। तो कम से कम जो एक फ़िगर आया वो तकरीबन 25 मिलियन तक डॉलर्स का फ़िगर आया, उससे ज़्यादा ही इन्होंने किया होगा। लेकिन जो हम इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो उसमें जो इन्होंने ये बताया जो इज़राइल की जो डिफेंस थी वो बेसिकली जो जेनोसाइड के एक्सपर्ट्स हैं लॉयर, वो ये बता रहे हैं कि इन्होंने बेसिकली कोशिश ये की मेनली जुरिस्डिक्शन पे अटैक किया कि बेसिकली पहली बात तो ये कि साउथ अफ्रीकन को ना हमसे डिस्कस करना चाहिए था और इन्होंने यूनिलैटरली जो ना हम पे इल्ज़ाम लगा दिया और इस कोर्ट की जुरिस्डिक्शन नहीं बनती क्योंकि हमारे ऊपर अटैक हुआ था हमास की तरफ से 7 अक्टूबर के। और फिर उन्होंने जो उनकी जो इतने झूठ हैं जो ऑलरेडी झूठ साबित हो चुके हैं मीडिया के अंदर, उन्हीं झूठ को रिपीट किया। ये बताया कि उस दिन जो थे इतने लोग मरे और उसमें इतने सिविलियंस थे, लेकिन जो चीज़ मीडिया के अंदर बहुत दिनों से साबित हो चुकी है कि उस दिन 7 अक्टूबर को जो इजरायली आर्मी थी उन्होंने जो है अपने सिविलियंस को भी टारगेट किया। तो वो जो नंबर्स हैं जो इन्होंने हमास के ऊपर लगा दिए सिविलियन डेथ्स के, वो बेसिकली गलत है। और ये सब इंटरनेशनल मीडिया के अंदर आ चुका है और बाकी जो उनके लाइस थे कि बेसिकली कि जो हमास के जो लीडर्स थे वो बेसिकली हॉस्पिटल्स या स्कूल्स के अंदर उन्होंने नीचे नेटवर्क बनाया हुआ था, टनल्स का नेटवर्क था, वहाँ पे उनकी बेसिस थी। इसलिए हमने जो है सिविलियंस जो हमसे मरे वो हम जानबूझ के सिविलियंस को टारगेट नहीं कर रहे थे, लेकिन क्योंकि हमास जो है वो उस जगह से ऑपरेट कर रहा था इसलिए हमने टारगेट किया। और लेकिन ये सब चीज़ें इंटरनेशनल मीडिया पे ही प्ले आउट हो चुकी हैं कि ये सब चीज़ें झूठ थी। उनकी कोई भी झूठ जो है ये जो भी उन्होंने क्लेम्स एलिगेशंस लगाए थे कि इस तरह हो रहा है उस तरह हो रहा है, उस तरह हुआ नहीं। इनफैक्ट उसका उलट ही हुआ कि हर चीज़ जो है वो इजराइल ने बेसिकली जानबूझ के जो है सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह किया और वो इसलिए तबाह किया कि वो उनका पहले दिन से ही प्लान ये था कि इस चीज़ को एक्सप्लॉइट कैसे किया जाए, किस तरह से जो हम इतने सालों से ये चाह रहे हैं कि ये गज़ा की पट्टी खाली हो जाए और वो हो नहीं रही थी। तो इस तरह ये बहाना हमें मिल गया कि इस तरह से ना हम पहले नॉर्थ का करेंगे कि नॉर्थ से हम इन लोगों को साउथ करेंगे, फिर साउथ से इनको
سائنائی کی طرف دھکا دے دیں گے جو. لیکن یہی چیز جو ساؤتھ افریقہ کی ٹیم تھی لائرس کی, انہوں نے بیسکلی بتایا کہ کس طرح سے انہوں نے پہلے نارتھ سے علاقہ خالی کیا, پھر جو ساؤتھ میں جہاں لوگ گئے وہاں پہ بھی ہیوی بمبارڈمنٹ کی, انڈسکرمنیٹ بمبارڈمنٹ کی, اور تھاؤزنڈس آف پاؤنڈس کے جو ایمونیشنز ہیں وہ صرف کیا کہتے ہیں ہفتوں کے اندر استعمال کیا. حالانکہ اس لیول کے جو ایمونیشن ہے وہ افغانستان کے اندر یو ایس نے پورے سال میں بھی استعمال نہیں کیا تھا, جو انہوں نے ایک ہفتے کے اندر ایک چھوٹی سے ایریا کے اندر اسرائیل نے وہاں پر برسائے بم. تو انہوں نے یہ کہا کہ جو جتنا اماؤنٹ آف بامبس اسرائیل نے فلسطینیوں کے اوپر غزہ کے اندر برسائے, اتنے بام تو افغانستان کے اندر پورے سال کے اندر یا عراق کے اندر پورے سال کے اندر امریکنس نے پورے افغانستان میں بھی نہیں برسائے, جو انہوں نے ایک غزہ کی چھوٹی سی پٹی کے اوپر اتنی ڈینسلی پاپولیٹڈ سیویلینس سے اور اس کے اوپر گرائے. اور یہی آرگیومنٹس بیسکلی جو چیز میڈیا پہ پروو ہو چکی ہے کہ یہ جھوٹ ہے, اسرائیل جو تھا اس اسرائیل کے جو لائرس تھے وہ اسی چیز کو ریپیٹ کر رہے تھے, اور کوشچن یہ اٹھا رہے تھے کہ ان کی کوئی جورسڈکشن نہیں بنتی. اور انفیکٹ ساؤتھ افریقہ پہ یہ الزام لگا رہے تھے کہ وہ جو ہے بیسکلی حماس کا ساتھ دے کے ہمارے اوپر جینوسائڈ کر رہے. یعنی بالکل انہیں جو آرگیومنٹ تھا اس کو فلپ کر دیا کہ ہم وکٹم ہیں, ہمارے ساتھ جو ہے ظلم ہوا, اور بیسکلی جو حماس ہے وہ بیسکلی جو ہے نا وہ جینوسائڈل ان کا انٹینٹ ہے, وہ چاہتے ہیں کہ اسرائیل ختم ہو جائے یا جو جوڈائزم ہے وہ ختم ہو جائے. لیکن بات وہ یہی, یہ سب نیریٹو بلڈنگ کی بات ہے. حماس جو ہے یا جو بھی فلسطین کی ریزسٹنس ہے وہ لیجیٹمیٹ ریزسٹنس ہے, ان کے اوپر قبضہ ہے اسرائیل کا, اور یہ ناجائز قبضہ ہے. اللیگل سیٹلمنٹس بن چکی ہیں بہت ساری جگہوں پہ, اور ان کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ بالکل نسل کشی والا سلوک ہے کہ آپ نے ان کے جو ہے پاور بند کر دیا, آپ نے ان کا کھانا بند کر دیا, پینا بند کر دیا, دوائیں بند کر دی, ہر طریقے سے ان کے اوپر ایسی مشکلات کریں گے کہ وہ انسان جس طرح نارملی ہر جگہ انسان رہتے ہیں اس طرح کی بیسک رائٹس بھی ان کے پاس نہیں ہیں. تو اب جو یہ پینل آف ججز ہے یہ پریلیمنری اس فیز کے اندر بیسکلی یہ ریسٹرکشنس لگا سکتا ہے اسرائیل کے اوپر کہ اسرائیل جو ہے فوری طور پہ جنگ بندی کریں. لیکن اسرائیل کا جو ابھی تک موقف یہ ہے کہ ہم جو ہے بیسکلی وکٹم ہیں, اور ہم نئی جنگ بندی کریں گے, کیونکہ اگر ہم جنگ بندی کرتے ہیں اس سے جو ہے نا حماس کو ٹائم ملے گا اور وہ ہم پہ اور اٹیک کریں گے. لیکن شروع سے لے کے اب تک جو حماس کی جو اسٹریٹجی رہی تھی پہلے دن سے, انہوں نے ٹھیک ہے انہوں نے فوجی ٹارگٹس کو ٹارگٹ کیا اور وہ لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ تھے. اس کے علاوہ ان کا جو انٹینٹ نظر آتا ہے کہ وہ چاہتے کہ زیادہ سے زیادہ ہاسٹیجز لے کے جائیں اور ان ہاسٹیجز کو ایکسچینج کریں جو ان کے اسرائیلی جیل میں تقریباً 10,000 سے زیادہ اسرائیل نے ہاسٹیجز لیے ہوئے اور ان کے ساتھ برا سلوک بھی کیا. اور حماس نے آن دا کانٹریری جتنے بھی لوگ ان کے پاس سے ہاسٹیجز واپس گئے ابھی تک ریلیز ہوئے, کسی نے بھی مس ٹریٹمنٹ کا جو ہے وہ نہیں بتایا کہ ہمارے ساتھ کسی طرح کی زیادتی ہوئی, بلکہ سب نے یہی کہا کہ ہمارے ساتھ اچھے سے اچھا سلوک ہوا. اور تو یہ چیزیں سب جو ہے اسرائیل کی جو نیریٹو ہے اس کے کاؤنٹر جا رہا تھا. لیکن اسرائیل کی جو سپورٹ ہے وہ بیسکلی اب بالکل جو اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں وہ لوگ بھی بالکل سامنے آ رہے ہیں. ایون جرمنی جو ہے بیسکلی یہ کہا ہے کہ ہم جو ہے اسرائیل کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے آئی سی جے کے اندر اپنی ٹیم بھیجیں گے یا اس کے اندر ان کا ساتھ دیں گے. انڈیا کی طرف سے بھی کچھ اسی طرح سے بیان آ رہے ہیں. تو بیسکلی جو انٹرنیشنلی جو پاورز ہیں جو اسرائیل کا ساتھ دے رہی ہیں اور جو اسرائیل کے خلاف کر رہی ہیں وہ بالکل آلموسٹ کھل کے سامنے آ رہے ہیں. اور اس طرح سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ ریلی کون جو ہے کتنا جو ہے وہ بیسکلی انسانیت کے لیے کھڑا ہوا ہے اور کتنا جو ہے وہ بیسکلی ان عناصر کے لیے سپورٹ کر رہے ہیں جو بیسکلی ایکسپلائٹ کر رہے ہیں اور جو بیسکلی اس دنیا کے اندر فساد پھیلا رہے ہیں. آئی مین مینلی یہی جو پارٹیز ہیں وہ بیسکلی آمنے سامنے ہیں. ساؤتھ افریقہ
کی جو لیگل ٹیم ہے ماشاء اچھی کمپیٹنٹ ٹیم ہے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو بیسکلی اس زمانے میں ساؤتھ افریقہ میں بڑے ہوئے ہیں، جس زمانے میں افریقہ کے اندر بھی اسرائیلی جیسی ایک حکومت تھی، اپارٹھائڈ ساؤتھ افریقہ جس کو لوگ کہتے ہیں، کہ اس وقت اس اپارٹھائڈ ساؤتھ افریقہ کو اسرائیل کی جو گورنمنٹ ہے وہ اس وقت آرم کرتی تھی، اور یہ وہی لوگ ہیں جو بیسکلی اس آرم اور پاورفل اینٹی کے خلاف انہوں نے جدوجہد کی، اور اب جا کے وہ اس ملک کو لیڈ کر رہے، اور یہ وہی ملک ہے بیسکلی جو بہت عرصے تک جس طرح سے فلسطین کی سچویشن ہے اسی طرح کی سچویشن آلموسٹ یہاں پہ بھی تھی، کہ لوگوں کے ساتھ اپارٹھائڈ، جس میں بیسکلی جو کالے اور لوگ تھے ان کو ایک طرف ہوتے تھے، اور جو گورے جو ان کو ایکسپلائٹ کر رہے تھے، جن کا وہ ملک بھی نہیں تھا، جو انگلینڈ سے آئے ہوئے تھے اور ایکسپلائٹ کرنے آئے تھے ساؤتھ افریقہ کو، انہوں نے اپنے لیے ایک الگ دنیا بنائی ہوئی تھی، اور جن کا اصل میں وہ ملک تھا ان کے ساتھ ہی جو ہے نا خراب سے خراب سلوک کیا جا رہا تھا۔ اور یہ جو ابھی جو گلوبل پاورز ہے یہ بھی اسی ایکسپلائٹیشن میں لگے ہوئے ہیں۔